مسیح میں آپ سب کو میرا سلام۔ پیارے مسیح بہن بھائیوں، چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں، تو آگے ویڈیو بھی شیئر کریں، جتنی بھی ہو سکے ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اور نئے گیت کا، جو میں نے نیا گیت کیا ہے، اس کا میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو آپ لوگوں نے، جن لوگوں نے نہیں سنا وہ گیت ضرور سنیے گا۔ تو گیت کا جو شروع ہے وہ ایسے ہے، سری گما پا دھا نی سا، سری دھا پا ما دھا نی سا، نی دھا نی ری سا، موت کو مار کے، موت موت کو مار کے، رب نے دم دیا سر گرے سپا، سر گرے سپا، مبارا مدرے سا، موت کو مر کے اب نے دم دیا، مل کے سب یہ کہو مرحبا مرحبا، مرحبا مرحبا، مرحبا مرحبا، مرحبا مرحبا، مل کے سب یہ کہو مرحبا مرحبا، موت کو مار کے آپ نے دم دیا، مل کے سب یہ کہو مرحبا مرحبا، مرحبا مرحبا، مرحبا مرحبا۔ آرزو تھی کہ ایسے میں کوئی مل گیا، آج ہم کو مشکل خوشا، مرحبا مرحبا، مرحبا مرحبا، مل کے سب یہ کہو مرحبا مرحبا۔ دوستو، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، تو آگے شیئر بھی کریں۔ گاڈ بلیس یو آل، تھینک یو سو مچ۔ آرزو تھی کہ ایسے میں کوئی مل گیا، آج ہم کو مشکل خوشا، مرحبا مرحبا، مرحبا مرحبا، مل کے سب یہ کہو مرحبا مرحبا۔ دوستو، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، تو آگے شیئر بھی کریں۔ گاڈ بلیس یو آل، تھینک یو سو مچ۔ ایسے اٹھانا اپنے انترا، دل کی تدبیر سے جب نہ ہم بچ سکے، دل کے ہاتھوں گناہگار سے مر چلے، پاسا ریسا نیدھا پا، دل کی تدبیر سے جب نہ ہم بچ سکے، دل کی ہاتھوں گناہگار سے مر چلے، آرزو تھی کہ